ईमान की बात नहीं मैं पूछ रहा, मैं सीधे मुसलमान, मैं अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल करम से मुसलमान हूँ, ठीक। और हम तमाम नबियों पर ख़ुद ईमान रखते हैं दोस्तों। लेकिन मैं ये आपसे पूछ रहा हूँ, ये तमाम दोस्तों को हमारे जितने भी हैं उनको बताएं कि आप कुरान पाक को मुकम्मल अल्लाह की किताब समझते हैं या तौरात या इंजील या किसी और किताब को? नहीं, कुरान पाक का मैं खादिम हूँ, पहले भी था, अब भी हूँ, फ्यूचर में भी रहूँगा। हमारे मज़हब में, इस्लाम में इस्तिखारा कुरान पाक के ज़रिए किया जाता है, तो आप ये फरमा रहे हैं कि आप इस्तिखारा दूसरी किताबों से करते रहे। खैर ऐसा नहीं है, इस्तिखारा कुरान पाक के ज़रिए नहीं होता। जब भी इस्तिखारा होता है वो इबादत में होता है, प्रे में होता है। शायद आपको इन्फॉर्मेशन नहीं है, आप मुसलमान पता नहीं कौन से मुसलमान हैं, क्योंकि पाकिस्तान में भी सूरत हाल ये है कि आमने सामने लोग खड़े होते हैं, दूसरे को काफिर कह रहे होते हैं। सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान में 1500 किस्म के तो मुसलमान हैं और सारे एक दूसरे को काफिर कह रहे होते हैं। अब बात यह है कि काफिर किसको कहा जाता है? आपके मज़हब में काफिर किसे कहा जाता है? मेरा जो मज़हब है मुस्लिम ज़ायनिस्ट, उसमें उसको काफिर कहते हैं। काफिर का मतलब होता है ना मानने वाला, जो खुदा को बिल्कुल सिरे से मानता ही नहीं है, जिसका कहना यह है कि खुदा है ही नहीं, ठीक है। तो जो यानी कि सामने जो लोग होते हैं वो सब नाम के मुसलमान होते हैं। जब अगर हम उनसे पूछ लें कि जी आपको इस्लाम आता है, इस्लाम नहीं आता होगा, सिर्फ़ और सिर्फ मुर्दाबाद मुर्दाबाद का नारा लगा सकते होते हैं। जबकि मेरा ज़हन ये होता है कि हमेशा ज़िंदगी दो, ज़िंदगी की बात करो, पीस की बात करो, अमन की बात करो, जिंदाबाद का नारा लगाओ। आप मौलाना खलीलुर रहमान कितने अरसे तक रहे? अभी हम आपको बताते हैं कि ये कितने बड़े मुसलमान थे और इनके वालिद साहब मोहतरम, अल्लाह ताला उनको खैरियत से रखे और अपनी हिफ्ज़-ओ-मान में रखे, वो कितने बड़े शख्सियत थे। तो ये बताइए, आप एक बहुत बड़े आलम के घर में पैदा हुए, आपके वालिद साहब का नाम क्या था? मैं अपनी पर्सनल लाइफ पे डिस्कस नहीं करना चाहता। अच्छा चले, उसको नहीं करते। मौलाना खलीलुर रहमान रहीमी आप कितने अरसे तक रहे? 40 साल। मेरी 47 साल उम्र हो चुकी है, ठीक है। 40 साल तक तो मैंने अपने एजुकेशन पे काम किया, ठीक है। उसके बाद भी मैं एजुकेशन पे कुछ काम करता रहा, लेकिन साथ साथ मैं इस पॉलिटिकल इशू पर पाकिस्तान इसराइल फ्रेंडशिप के ऊपर 7 साल से मुसलसल काम कर रहा हूँ। मतलब ये है कि आपकी 47 साल उम्र है? जी बिल्कुल, 47। तो 40 साल पहले तक तो आप दायरा इस्लाम में थे और उसके बाद आप वहाँ से मुनहरिफ होकर आप इसमें यहूदियत की तरफ राग़िब हो गए। हाँ, ज़ायनिस्ट हूँ, मुस्लिम ज़ायनिस्ट बना हूँ। ये हमें ज़रा ज़ायनिस्ट की तशरीह कर दीजिए, मुझे खुद नहीं पता कि मुस्लिम ज़ायनिस्ट क्या होता है। दूसरे मुसलमानों को तो इन्होंने कहा जी कि पाकिस्तान के अंदर 1500 किस्म के मुसलमान हैं, उन सबको हम जानते हैं, लेकिन ये 1500 से एक ज़्यादा हो गया जिसको ये कहते हैं कि मुस्लिम ज़ायनिस्ट। तो आइए इनसे पूछते हैं कि ये मुस्लिम ज़ायनिस्ट क्या होता है, ये किसको मानते हैं, ये किसके पैरोकार होते हैं और इनका क्या तरीक़ाकार होता है? जी मैं अपने जो यूट्यूब पे मेरा चैनल है डेविड एरियल के नाम से, या फेसबुक पे मेरा जितना भी है तो वो भी डेविड एरियल के नाम से मेरी फ़ाइल है। तो मेरी ये 2563 मेरे लेक्चर इस पे हो चुके हैं। तो उसकी डिटेल जो है पब्लिक अगर देखना चाहती है, उसकी डिटेल यूट्यूब चैनल पे भी दे सकते हैं और इस पे फेसबुक पे भी दे सकते हैं, सोशल मीडिया। आप खुद बता दें, शॉर्टकट सिर्फ बता दें। यह है कि इस इंटरव्यू में जो ये सवाल रोड शो कर रहे हैं, तो इस रोड शो में मैं सिर्फ इतना कहूँगा, क्योंकि पब्लिक प्लेस है, तो इस पर मैं सिर्फ इतना कहूँगा कि ज़ायनिस्ट एक पॉलिटिकल थीम है, मतलब मजहब नहीं है। ज़ायनिस्ट एक पॉलिटिकल थीम है। आपने अभी सब दोस्तों ने सुना, आपने अभी कहा कि ज़ायनिस्ट मुस्लिम है, आप तो आप ज़ायनिस्ट को मुस्लिम कहते हैं, तो मुस्लिम तो फिर मजहब हुआ एक। ज़ायनिस्ट मुस्लिम आपका कलमा क्या है? कलमा वही जो आम पढ़ते। सुना दें, हमें तमाम दोस्तों के सामने सुना दें। मेरा कलमा ये है दोस्तों कि हम लोग जो कलमा पढ़ते हैं, सुने कलमा सुनाएंगे आप? अच्छा चलें, वो उसमें भी बात करते हैं। मेरा कलमा ये है कि ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, हमारा कलमा ये है। इनको छठा कलमा नहीं आता? जी मुझे छठा कलमा नहीं आता। हाँ जी। अच्छा, अभी हम दोस्तों इनसे ये सुनते हैं कि इनका कलमा क्या है। जी आप अपना कलमा सुनाइए। खुदा का शुक्र है मुझे सारे कलमे आते हैं और तमाम। आपका कलमा क्या है, सुनाएं। साहिब का आते हैं, मुझे तौरात से भी आता है, इंजील से भी आता है। आप अपना कलमा सुना दीजिए। और मुझे कुरान से भी आता है, चारों किताबों से जो दीन है सारा आता आप है। मुस्लिम ज़ायनिस्ट हैं? हाँ बिल्कुल। तो अपना कलमा सुनाइए। मैं ज़ायनिस्ट हूँ, तो मुस्लिम हूँ। और मुस्लिम ये एक, मैं अपना कलमा सुनाने से पहले मैं थोड़ी सी वजाहत कर दूँ। पहली बात तो ये है कि दो चीज़ों को हम मिक्स ना करें। एक होता है, जवाब दें मुझे आप कि आप इस तरह करें, मेरी बात सुने, आप सिर्फ कलमा सुना दें, बात को लंबा ना करें, और भी सवालात हैं।
آپ تھوڑی دیر پہلے اور کلمہ پڑھ رہے تھے, آپ کا جو ذاتی کلمہ ہے کوئی بات نہیں, میں نہیں, جو کلمہ پڑھ رہا ہوں وہی سناتا ہوں. جو کلمہ وہ ریکارڈنگ ہمارے پاس موجود ہے, ہاں آپ وہ کلمہ سنا دیں اپنا. سنو آپ کیمرے پہ جائیں پلیز. ہاں, تو اس میں یہ ہے. غلام رسول بہت شکریہ آپ کا, آپ ہمیں کروانے کے پے سے چلا رہے ہیں. بات نہیں ہے, لیکن بات آپ کے سامنے غلام رسول کی بات ہوئی تھی, انہوں نے کلمہ ایک سنایا تھا. اب ہم ان سے ریکویسٹ کر رہے ہیں دوستوں کے سامنے کہ آپ اپنا کلمہ جو سنائیں. میرا ہے وہ وہی سناؤں گا, ٹھیک ہے. میں یہ بات کروں گا اس سے پہلے, ہاں اس سے پہلے کہ انٹرفیس, آپ وضاحت بعد میں کر دیں, پہلے کلمہ سنا دیں. پہلے میں وضاحت کروں گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ انٹرفیس کی ڈسکشن جو ہوتی ہیں وہ الگ ہوتی ہیں, پولیٹیکل کی ڈسکشن جو ہوتی ہیں وہ الگ ہوتی ہیں. آپ کا معاملہ کنیکٹڈ ہی ریلیجن کے ساتھ ہے, اسلام کے ساتھ ہے, کیونکہ آپ کا کنفلکٹ ہے, آپ کا کلمہ الگ ہے. آپ کلمہ ذرا سنا دیجیے. میرا کلمہ وہی ہے جو مسلم کا ہوتا ہے. سنا دیں کون سا کلمہ ہے. اسلام تبھی مکمل ہوتا ہے جب آپ چاروں انبیاء پہ نام رکھ. اچھا سنیں نا, آپ کلمہ تو اپنا سنا دیں. میں تفصیل سے سنا دیتا ہوں نا. لا الہ الا اللہ, موسیٰ کلیم اللہ, عیسیٰ روح اللہ, محمد رسول اللہ, علی ولی اللہ و خلیفۃ بلا فصل. اب یہ دوستو کس مسلمان کا یہ کلمہ ہے آپ بھی دیکھ لیں. ہمارا کلمہ تو یہ ہے کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اور دوسرا میں ان کے سوال کا جواب دینا چاہوں گا. انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ آپ کو چھٹا کلمہ آتا ہے. میں نے جھوٹ نہیں بولا, میں نے ان سے کہا جی کہ مجھے چھٹا کلمہ نہیں آتا. یہ 40 سال تک عالم دین رہے. انہوں نے مولانا خلیل الرحمان ان کا پرانا نام ہے, اور یہ ایک بہت بڑے عالم دین کے بیٹے ہیں جو اب بھی 6000 اسٹوڈنٹس پر مشتمل ایک مدرسہ فیصل آباد میں چلا رہے ہیں. یہ اپنا بھی مدرسہ چلا رہے تھے مولانا خلیل الرحمان رحیمی صاحب. اس میں تقریباً انہوں نے بتایا تھا ہمیں کہ 400 سے زائد اس میں جو طالب علم تھے موجود تھے. اب انہوں نے مجھے کہا کہ آپ کو تو چھٹا کلمہ نہیں آتا. تو محترم, آپ کو تو سارے کلمے بھی آتے تھے, آپ لوگوں کو کلمے سکھاتے بھی رہے, آپ کو سارے کا سارا قرآن آتا تھا, آپ ماشاءاللہ حافظ قرآن بھی تھے, تفاسیر کی کتابیں بھی آپ نے پڑھی, احادیث کی کتابیں بھی آپ نے پڑھی. اس کے باوجود آپ نے کلمہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ نہیں پڑھا. آپ نے تو اپنا کلمہ ہی بدل دیا. آپ ڈیوڈ ایریل بن گئے مولانا خلیل الرحمان کو چھوڑ پر. کیا کہیں گے؟ کچھ شرمندگی اس پہ محسوس ہوتی ہے؟ نہیں, میں اپنے اس جو کلمہ میں نے سنایا ہے مجھے اس کلمے پہ فخر ہے, کیونکہ آپ کبھی بھی جو اہل حق ہیں دنیا میں, تمام مذاہب کے جو ماننے والے ہیں, وہ جب اس کلمے کی تحقیق میں جائیں گے, یہ میں نے کہیں بھی کوئی غلطی نہیں کی, نہ عربی کے حساب سے نہ ہی اس کے ترجمے کے حساب سے. دوستو ایک بار پھر ان سے وہی کلمہ سنتے ہیں جی, ایک بار پھر سنا دیجئے. جو نئے ہمارے دوست ہیں سننے والے وہ بھی ذرا سن لیں کہ ان کا کلمہ کیا ہے. ابھی تھوڑی دیر پہلے انہوں نے سنایا تھا, ایک مرتبہ پھر ان سے سنتے ہیں. جی, اس میں میرا خیال ہے, اس بات کو میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ دو باتوں کو الگ الگ رکھا جائے. انٹرفیتھ کے معاملات الگ ہیں, پولیٹیکل معاملے کے الگ ہیں. یا آج آپ مجھ سے جو میں جس ایشو پر یہاں احتجاج کر رہا ہوں وہ میرا پولیٹیکل ایشو ہے, اور پاکستان کی جو مینورٹیز ہیں, پاکستان میں 10 ملین زائنسٹ ہیں اور 30 ملین یہاں مینورٹیز ہیں, کرسچین جیوز ہیں. ان کا جو مین مرکزی عبادگاہ یروشلم ہے اس میں جانے کی اجازت کے لیے میں ایک پولیٹیکل حوالے سے 7 سال ہو گئے ہیں, مجھے 85 منتھ ہو گئے ہیں, اور اس طریقے سے 2563 دن ہو گئے ہیں میں اس پہ آواز بلند کر رہا ہوں. یا 20 دن ہو گئے ہیں کہ یہاں پر میں احتجاج کر رہا ہوں. باقی اگر آپ پرسنل طور پر مجھے اپنے انٹرفیت پہ بات کرنے کی بات کرتے ہیں, یہاں پر کوئی یہودی ہو یا کرسچن ہو یا کسی بھی مذہب کا ہو, انٹرفیت پہ بات کرنا آسان ہے. تو یہ میں اپنے جو میں دوبارہ سے سنانے جا رہا ہوں کلمہ, یہ میرا پولیٹیکل ایشو کے ساتھ اٹیچ نہیں ہے. پولیٹیکل ایشو الگ چیز ہے, انٹرفیت کا معاملہ الگ چیز ہے. آپ نے درخواست کی ہے کلمہ. ڈیوڈ ایریل صاحب آپ کے پولیٹیکل ایشو پر بھی بات کریں گے, ابھی لائیو چل رہے ہیں, ہم آپ کے اس موضوع پر بھی آتے ہیں, لیکن اس سے پہلے ہم تھوڑا سا دوستو آپ کو بیک گراؤنڈ دکھانا چاہتے ہیں کہ اس سارے معاملے میں جو ڈیوڈ ایریل صاحب سے ہم بات کر رہے ہیں, یہ اس سے پہلے مولانا خلیل الرحمان رحیمی تھے. اس بات کو جاننا سب کے لیے ضروری ہے کہ آپ اگر ابھی 7 سال پہلے آپ کنیکٹڈ ہوئے ہیں اس اسرائیل الائنس کے ساتھ, تو اس سے پہلے آپ مولانا خلیل الرحمان رحیمی تھے, آپ کا ایک مذہبی ماضی تھا, تو وہ بھی دوستوں کے لیے جاننا ضروری ہے. جی تو کلمہ سنائیے. آپ کا پولیٹیکل میٹر پہ بھی بات کریں گے اور آپ کو پورا اپنا موقف بیان کرنے کی اجازت دی جائے گی. آپ لائیو, آپ فکر نہ کریں. ماضی میں کہ جو مرضی رہوں, ظاہر ہے کہ پہلے ایجوکیشن لائن میں تھا, وہ ایجوکیشن لائن چھوڑ کے میں پولیٹیکل لائن میں آ گیا ہوں. تو صحیح ٹھیک ہے, میں پہلے بھی بتایا کرتا ہوں کہ میں پہلے اسلامک ایجوکیشن ریفارم پہ پورا پروجیکٹ مکمل کر چکا ہوں پاکستان کا, اور اس پہ 3 پائلٹ پروجیکٹ پاکستان کو دے چکا ہوں. تو اسلامک ایجوکیشن ریفارم پہ اگر میں نے کام کیا ہے تو مجھے اس میں کوئی شرمندگی نہیں ہے. ابھی آپ مجھے ایک سوال کا جواب دے دیں. آپ نے کہا جی کہ آپ
रिलीजन को और पॉलिटिकल मैटर को आप इंटरकनेक्ट कर रहे हैं। आप मुझे ये बता दीजिए, आपकी आईडी डेविड एरियल के नाम से बनी हुई है? हाँ जी, मेरा शनाख्ती कार्ड बना हुआ है डेविड एरियल। मैं जो सवाल पूछ रहा हूँ आपसे, आप उसका जवाब दीजिए। मेरा शनाख्ती कार्ड डेविड, अभी अभी जो आपकी आईडी बनी हुई है उससे आप अपनी लाइव स्पीच करते हैं मैं रोज़ाना अपने कैंप से? नहीं, बात जवाब पूरा होने दिया करो ना, आप मेरा माइक ही खींच लेते हो फिर। आप अपने कैंप से स्पीच करते हैं? हाँ जी, मैं रोज़ाना डेविड एरियल के पेज पे अपना जो मेरा डेविड स्टार का जो मेरा वहाँ पे स्टार ऑफ डेविड बना हुआ है मेरे कैंप पर, वहाँ से मैं रोज़ाना अपडेट करता हूँ और रोज़ाना अपडेट करके बतलाता हूँ कि मुझे कितने दिन हो गए हैं। वो उस पे बात करते हैं। थोड़ी सी कथा कलामी दोस्तों, इनकी जो आईडी है उसी आईडी में देखें, अब इन्होंने खुद कहा कि ये पॉलिटिकल और रिलीजन मैटर को ये इंटरकनेक्ट नहीं कर सकते, और मुझे ये उसको कह रहे हैं कि आप इसको करने की कोशिश कर रहे हैं, जबकि इन्होंने अपनी आईडी पे, जिससे ये डेली ये वहाँ से बरह रास्त नशरियात भी करते हैं, अपना मौक़िफ़ लोगों के सामने पेश करते हैं, गवर्नमेंट के सामने पेश करते हैं, वहाँ पे जामिया अर रहीमिया के इन्होंने तस्वीर भी लगा रखी है, और जब ये मौलाना खलीलुर रहमान थे वो दाढ़ी वाली तस्वीर भी इन्होंने लगा रखी है आपने। देखें, बात यह है कि मैं पब्लिक से, जो दोस्त देख रहे हैं अगर वो चाहें तो डेविड एरियल की आईडी को सर्च करके इनकी वो तस्वीर, या तो आपको डेविड एरियल साहब वो मौलाना वाली तस्वीर नहीं लगानी चाहिए थी, गलत किया आपने। देखें, अगर आपने वो तस्वीर लगाई है तो हम उस पर बात भी करेंगे। मैंने अपना साबका माजी जो है ना वो अक्सर डिलीट किया है। वो डिलीट कर दिया, लेकिन आपकी तस्वीरें लगी हुई हैं उस पर। देखें, तस्वीरें तो जामिया में बैठे हुए, मिंबर पे बैठे हुए हैं, आप अपने तालिब इल्मों से खिताब कर रहे हैं, वो तस्वीर आपने सबसे ऊपर लगा रखी है। सूरत हाल ये है कि मैं, आपने लिखा हुआ है उसके ऊपर खादिमुल कुरान, इसका मतलब समझा दीजिए मुझे। आप तो ज़ायनिस्ट मुस्लिम हैं, आप खादिमुल कुरान कैसे हो गए? आप तो खादिमुल तौरात हुए। इस दौरान 4 सवाल कर लिए, जवाब एक भी नहीं लिया इन्होंने। चलें आप चारों के जवाब दे दें एक एक करके। जवाब नंबर सवाल नंबर 1 का जवाब सवाल करने के बाद जवाब का मौका दिया करें, ताकि बात का सवाल का जवाब तो पूरा हो ना। आपको 5 मिनट देते हैं पूरे के पूरे, इसमें मैं नहीं बोलूँगा, आप जवाब दे दें। हाँ जी, उसमें ये है कि मैं पहले भी जैसे बात कर रहा था कि इंटरफेथ का मामला अलग है, जिसको मैं से 20 साल से इंटरफेथ पे भी बात कर रहा हूँ। दुनिया के 22 कंट्रीज़ में इंटरफेथ पे बात करता भी आया हूँ, और 97 में वाइस चेयरमैन रहा हूँ मैं पीस कमेटी ऑफ पाकिस्तान का। बैनुल मज़ाहिब के हवाले से भी मैं पोस्टों पे रह चुका हूँ। तो उस टाइम में मैं इंटरफेथ पे काम कर रहा था, बात कर रहा था। तो ज़ाहिर है कि मेरा लिबादा जो था, दाढ़ी पे कोई मुझे एतराज़ नहीं कर सकता। दाढ़ी हर किसी का ज़ाती अमल है। कायदे आज़म ने मुल्क बनाया, ठीक है, कोई दाढ़ी रख के नहीं बनाया। अल्लामा इकबाल ने मुल्क का सोचा, कोई दाढ़ी रख के नहीं सोचा। तो कि दाढ़ी एक अलग चीज़ है वो, और बाकी है कि इंसान की सोच, इंसान की लाइफ वो अलग चीज़ है। तो बाकी मैं अक्सर क्या करता हूँ, फ्रीडम ऑफ लाइफ, फ्रीडम ऑफ स्पीच का मतलब ये होता है कि इंसान को अपनी सोच की, अपनी गुफ्तगू की आज़ादी होती है, और उस आज़ादी में आप दूसरे से नफ़रत नहीं कर सकते। तो यहाँ पर सूरत हाल ये होती है कि आपके साथ खड़े हुए लोग, जो अशख़ास होते हैं, वो जो नफ़रत फैला रहे होते हैं, तो उससे फिर तकलीफ़ पहुँचती है। खैर, बहरहाल जो इन्होंने सवाल किए हैं 4, तो मैं कहता हूँ कि यके बाद दीगरे एक एक सवाल करके मुझे जवाब का मौका दें। चले आगे बढ़ते हैं दोस्तों। आपने इनके जवाब वो सारे के सारे आपको मिल गए होंगे। अच्छा, आप बता दीजिए कि आपका ये पॉलिटिकल मैटर है कैसे? पॉलिटिकल मैटर मैं पहले भी अपनी गुफ्तगू में बात कर चुका हूँ कि पाकिस्तान में मैं पहले 7 साल से बात कर रहा हूँ कि फ्रेंडशिप बिटवीन कंट्रीज़, ठीक है। मैं पाकिस्तान के उस लॉ की तरफ तवज्जो दिलाना चाहता हूँ कि पाकिस्तान में नया लॉ बनाने की ज़रूरत नहीं है। इस पर ऑलरेडी लॉ बना हुआ है। जिन मेरे दरमियान में मेरी बात काटिएगा नहीं, बात पूरी सुन लीजिएगा मुझे, ठीक है। वो लॉ ये बना हुआ है कि जिन ममालिक के साथ पाकिस्तान के डिप्लोमेटिक रिलेशन नहीं थे, उनके साथ उन मामलात करने के लिए, उसमें जाने के लिए ये था पहले कि मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर से एक NOC जारी हुआ करता था। तो जिस NOC की बुनियाद पे उन ममालिक में सफ़र हुआ करता था, और उस ममालिक की लिस्ट में पहले इसराइल का नाम भी था। अब ये है कि मेरा कहना ये है कि पाकिस्तान में रहने वाले जो 1 करोड़ ज़ायनिस्ट हैं, जो पाकिस्तान में रहने वाले 3 करोड़ जो क्रिश्चियन ज्यूज़ हैं, ज्यूज़ बज़ाहिर पाकिस्तान में नज़र आ रहे होते हैं, लेकिन वो अपने पासपोर्ट पर ज्यूज़ नहीं लिख पाते, क्योंकि यहाँ नफ़रत ही इतनी की जाती है ज्यूज़ से। मेरा मौक़िफ़ ये है कि यहाँ पर नफ़रत किसी से नहीं होनी चाहिए, मोहब्बतें कायम होनी चाहिए। और दूसरा, इसके साथ साथ मैं ये बात करता हूँ कि जब आप नफ़रतें ख़त्म करेंगे, लोगों से मोहब्बतें कायम करेंगे,
کریں گے اور پاکستان میں بہت زیادہ اسرائیل سے نفرت کی جاتی ہے، تو یہ جو نفرت کی جاتی ہے تو یہ نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ اسرائیل ایک نبی کا نام ہے۔ تو میں اکثر کہا کرتا ہوں، میرے کیمپ پر اسٹار آف ڈیوڈ بنا ہوا ہے، میں اکثر یہ کہا کرتا ہوں جہاں آپ 5 اسٹار سے محبت کرتے ہو وہاں 6 اسٹار سے بھی محبت کریں۔ 6 اسٹار یہ نبی کا اسٹار ہے، تو اسٹار آف ڈیوڈ ہے، نبی ڈیوڈ کے نے اس اسٹار کو انٹروڈیوس کروایا تھا اور کہا تھا کہ اس اسٹار آف ڈیوڈ کی برکت سے لوگوں کو شفا ملا کرے گی، تو یہ اسپرچول اسٹار ہے۔ تو میں یہاں پر اگلی بات کرنے جا رہا ہوں کہ وہ یہ کہ اگر پاکستانی پاسپورٹ سے، کیونکہ پاکستانی پاسپورٹ جو ہے وہ انٹرنیشنل ڈاکومنٹ ہے، لوکل ڈاکومنٹ نہیں ہے، تو انٹرنیشنل ڈاکومنٹ سے ہیٹ فل میسج کم سے کم ختم ہونا چاہیے کہ انٹرنیشنل ڈاکومنٹ سے اگر ہیٹ فل میسج ختم ہوگا تو اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ لوگوں کے دلوں سے نفرتیں ختم ہوں گی، ٹھیک ہے۔ اور دوسری بات میں یہاں یہ کروں گا کہ جو پاکستان، دیکھو بہت سے یہاں مسلم رہتے ہیں پاکستان میں، وہ مسلم اپنے پاسپورٹ پر مکہ جاتے ہیں، بہت سے سکھ جاتے ہیں، بہت سے سکھ ہیں وہ پاکستان اپنی عبادت کے لیے آتے ہیں، تو پاکستان میں جو رہنے والے کرسچن ہیں، زائنسٹ ہیں، ان کو اپنی عبادت پہ جانے کے لیے، اسرائیل جانے کے لیے ایک ان کو اجازت نامہ ہونا چاہیے، ان کے پاس اجازت ہونی چاہیے۔ دیکھیں یہ ایک بنیادی وقت بہت کم ہے، آپ کا موقف آ گیا، لوگ بھی ہماری بات کو سمجھ گئے۔ اب اسی آپ کے جو آپ نے اسپیچ کی ہے اس میں سے کچھ سوال آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ پہلی بات تو مجھے یہ جواب دے دیجئے کہ پاکستان کیا ایک نظریاتی ملک ہے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ میں اتنا جانتا ہوں کہ پاکستان جب بنا تھا تو منورٹیز کا ووٹ کی بنیاد پہ پاکستان بنا تھا، کیونکہ جب پاکستان بنا تھا اس ٹائم جواب آ گیا آپ کا؟ سن لیں اچھا سنیں، سن لیں۔ دو قومی نظریہ کیا تھا؟ بات پوری سن لیں، دو قومی نظریہ کیا تھا؟ پوری ہوئی نہیں میری اور درمیان میں دروازہ کاٹ دی گئی، ایسا نہ کریں۔ ہمارے پاس وقت بہت کم ہے، اس کی بیٹری بھی ختم ہو جائے گی، آپ شارٹ جواب دیں۔ بات سنو تو یہ- دو قومی نظریہ کیا تھا؟ میں بھی تو سورج بابا کے سامنے کھڑا ہوں، دیکھو تپش آ رہی ہے، لیکن آپ سورج کی بھی پوجا کرتے ہیں؟ نہیں، میں آپ سورج کو بابا کہہ رہے ہیں نا، سورج بابا کے سامنے کھڑے، سورج بابا سے مراد تو ہمیں تو یہ لگ رہا ہے کہ آپ سورج کی بھی پوجا کرتے ہیں۔ نہیں، وٹامن ڈی دیتے ہیں، انسان کو طاقت ملتی ہے، تو ظاہر ہے کہ خدا کی بنائی ہوئی چیز ہے، جیسے آپ کھانا، خدا کے بنائی ہوئی یا اللہ کی؟ میں نہیں سمجھتا کہ اس میں کوئی فرق ہے۔ دیکھو کوئی اس کو کسی کو گاڈ، آپ نے اللہ کیوں نہیں کہا؟ تو میری زبان پر خدا اور اللہ میں فرق کیا ہے؟ میں کوئی فرق نہیں سمجھتا۔ لفظی مطلب کیا ہے خدا کا اور اللہ کا؟ وہ عربی کا معنی ہے، وہ عربی کا لفظ ہے اللہ، اور جو خدا ہے وہ اردو کا لفظ ہے، بس اتنی۔ اور مطلب کیا خدا کا؟ لفظ ہے خدا کا مطلب کیا ہے؟ مالک، اور اللہ کا؟ مالک۔ تو آپ اللہ کو بڑا سمجھتے ہیں یا خدا کو؟ بھئی بات یہ ہے، میں پہلے کہہ چکا ہوں، یہ تو صرف لینگویج کا فرق ہے، اور لینگویج کے فرق کو میں اپنا عربی نام چھوڑ کر، اچھا چلے آگے چلتے ہیں، اس بحث کو چھوڑ دیں۔ آپ یہ بتائیں کہ کیا پاکستان کے اندر جب سے پاکستان بنا ہے اقلیتوں کو ان کی عبادت کرنے کی اجازت ہے یا نہیں ہے؟ کیا وہ اپنے عبادت گاہیں چلانے میں آزاد ہیں یا نہیں ہیں؟ پاکستان میں دیکھیں، میں جو سمجھتا ہوں، دیکھتا ہوں کہ یہاں پر پاکستان میں اقلیتوں کے ساتھ اس انداز میں سوشل بائیکاٹ کیا ہوتا ہے کہ ان کو اچھوت سمجھ کر ان سے نفرت کی جاتی ہے، اور ان کے ساتھ معاملات نہیں کیے جاتے، ان کو ڈسٹرب کیا جاتا ہے۔ پھر ان کے بہت سے بنیادی حقوق ہیں جو یہاں پاکستان میں اقلیت کو حقوق نہیں ملتے، جس کی بنیاد پر یہاں پر آپ دیکھ لیں جتنی بھی اقلیتیں ہیں وہ بیچاری پسی ہوئی طبقے کے میں شمار ہوتی ہیں، اور صورتحال۔ اچھا ٹھیک ہے، آپ کا جواب آ گیا۔ ابھی آپ نے کہا کہ اقلیتوں کے حقوق مسخ کیے جا رہے ہیں، یہاں پر ان کو مذہبی آزادی نہیں ہے، ان کو سوشل بائیکاٹ کا نشانہ بنایا جاتا ہے۔ دوستو پورے پاکستان میں آپ لوگ بھی ٹی وی دیکھتے ہیں، ابھی پچھلے دنوں ایسٹر گزرا ہے، تمام مسیحی برادری نے اپنا ایسٹر کا تہوار پاکستان میں جوش و خروش سے منایا، باوجود اس کے کہ ان پر کچھ پابندیاں بھی تھیں، اور ہندو برادری بھی یہاں پر موجود ہے، وہ اپنے تہوار مناتے ہیں، کسی کو کوئی پابندی نہیں ہے۔ اور تو اور پاکستان کی حکومت نے سکھوں کو کرتارپور راہداری دے دی، اس سے بڑی اقلیتوں کے ساتھ اور کیا انصاف ہوگا، اور ان کو حقوق دیے جائیں گے کہ ان کو پوری کی پوری راہداری دے دی کہ آپ بغیر ویزے کے وہاں پر آ سکتے ہیں، صرف انٹری پر، اور آ کے اپنی عبادت کر سکتے ہیں۔ تو کیا یہ آپ نے جھوٹ نہیں بولا؟ اگر اتنی آزادی ہوتی تو کرسچین اور جیوز کا پاسورڈ چل رہا ہے، ٹھیک ہے، کسی ایک نے بھی جیوز کا پاسورڈ ہیپی پاسورڈ کہا؟ ٹھیک ہے، پاکستان میں 6700 جیوز فیملیز ہیں۔ دوسری بات یہ کہوں گا کہ جیوز ہوں، کرسچین ہوں،
ان کا بنیادی حق، آپ 10,000 سکھوں کی تو بات کرتے ہو کہ ان کو پاکستان آنے کی اجازت مل گئی ہے، جو پاکستان میں 3 کروڑ کرسچین رہ رہے ہیں، جو پاکستان میں 1 کروڑ زائنسٹ رہ رہے ہیں، ان کا بنیادی حق ہے کہ ان کو اسرائیل یروشلم اپنی عبادت کے لیے جانے کی اجازت دی جائے۔ اب مجھے بتائیں کہ یہ کس چیز کی آزادی ہے پھر؟ اچھا یہ بتائیں، ابھی میں اس کا جواب دیتا جانے کی ہوں، اجازت نہیں۔ اچھا یہ بتائیں کہ